الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، معزز ناظرين، کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ انسان ایمان قبول کرے. ایمان کے چھ ارکان ہیں. پہلا رکن ہے اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لانا، اور اللہ رب العالمین پر ایمان لانے میں چار باتیں ضروری ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کے وجود کو مانا جائے. اس سلسلے میں قدر تفصیل بات ہو چکی ہے. اللہ رب العالمین پر ایمان کا دوسرا حصہ ہے اللہ رب العالمین کی ربوبیت پر ایمان لانا، یعنی یہ ماننا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تنہا اکیلا رب ہے، اور رب ہونے میں اللہ رب العالمین کا کوئی ساجھی اور شریک نہیں ہے. قرآن کریم میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے، الحمدللہ رب العالمین، تمام طرح کی تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا رب ہے. اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے فرمایا، رب السماوات والارض وما بینہما الرحمن لا یملکون منہ خطابا، آسمان اور زمین اور ان کے درمیان جو کچھ ہے ان تمام کا رب یعنی رحمان اللہ تبارک و تعالی جس سے بات کرنے کی کوئی طاقت نہیں رکھے گا سوائے اس کے جسے اللہ تبارک و تعالی بات کرنے کی اجازت عطا فرمائے. اسی طریقے سے اللہ رب العالمین فرماتا ہے، ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض، یقیناً تمہارا رب وہی اللہ ہے جس نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا ہے. دوسرے مقام پر اللہ رب العالمین فرماتا ہے، قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم، آپ کہہ دیجئے کہ کون ہے سات آسمانوں اور عرش عظیم کا رب. سیقولون للہ قل افلا تتقون، تو کافر بھی اس کے جواب میں یہی کہیں گے کہ یہ سب اللہ کے لیے ہے، تو آپ کہہ دیجئے کہ تم لوگ ڈرتے کیوں نہیں ہو. تو ان تمام آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے اس بات کو واضح فرما دیا کہ اللہ اکیلا رب ہے، اور اس کا اقرار مسلمان تو مسلمان مکہ مکرمہ کے مشرکین بھی کیا کرتے تھے. تو ناظرین، آئیے ہم جانتے ہیں کہ رب کسے کہتے ہیں. رب کا معنی ہے السید المطاع، یعنی سردار. رب کا معنی ہے السید المطاع، یعنی سید اور وہ ذات جس کی اطاعت اور فرما برداری کی جاتی ہے، یعنی وہ ذات جس کی نافرمانی نہ کی جا سکے. اسی طریقے سے رب کا ایک معنی ہے پرورش کرنے والا، تربیت کرنے والا. اسی لیے فرعون نے جب موسیٰ اور ہارون سے پوچھا، فمن ربکما یا موسیٰ، اے موسیٰ تمہارا اور تمہارے بھائی ہارون کا رب کون ہے، تو موسیٰ علیہ السلام نے اس کے جواب میں فرمایا تھا، ربنا الذی اعطی کل شیء خلقہ ثم ہدی، ہمارا رب وہ ہے جس نے ہر مخلوق کو وہ چیزیں عطا کیں جو اس کی شان کے لائق کی ہیں یا اس کی ضرورت کی ہیں، پھر اس کے بعد ان چیزوں کے استعمال کرنے کی بھی اللہ نے انہیں ہدایت عطا فرمائی. تو اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالی رب ہے، یعنی اس کی اطاعت کی جاتی ہے، تربیت کرنے والا ہے، اور اس نے اپنی مخلوق کو پیدا کر کے ان کے نفع اور نقصان کی انہیں ہدایت بھی فرمائی ہے. یہی وجہ ہے کہ ایک معمولی سی چونٹی اپنے نفع اور نقصان کو جانتے ہوئے جب اناج کا ذخیرہ اپنے گھر میں کرتی ہے تو اناج کو دو حصوں میں بانٹ دیتی ہے، یعنی اناج کو توڑ دیتی ہے کہیں اس سے پودا نہ نکل آئے. تو اللہ تبارک و تعالی جو سب سے بہترین رب ہے، اس نے چیونٹی کو یہ سکھایا کہ اگر دانے کو اسی طریقے سے محفوظ رکھا جائے تو اس میں سے پودا نکل سکتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی رب ہے. آئیے ہم جانتے ہیں کہ رب کسے کہتے ہیں. ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، رب کا مطلب خالق
مالک اور مدبر ہے، یعنی وہ ذات جس نے تمام چیزوں کو پیدا کیا، اور یہ صفت صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے۔ قرآن کریم میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے اللہ خالق کل شیء، اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے۔ دوسرے مقام پر فرمایا الا لہ الخلق والامر، سنو ہر چیز کے پیدا کرنے کی قدرت اور ہر چیز کے نظام چلانے کا اختیار تنہا اکیلے اللہ رب العالمین کو ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا والذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا لہ، اللہ کے سوا جن لوگوں کو تم پکارتے ہو وہ سب کے سب مل کر ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے۔ اللہ رب العالمین نے اپنی پیدا کی ہوئی چیزوں کو بیان کرتے ہوئے فرمایا ھذا خلق اللہ فأرونی ماذا خلق الذین من دونہ، یہ اللہ کی پیدا کردہ چیزیں ہیں، ذرا بتاؤ تو صحیح کہ اللہ کے سوا دوسروں نے کیا پیدا کیا ہے۔ تو معزز ناظرین، یہ بات مسلم ہے کہ ہر چیز کے پیدا کرنے کی قدرت اور اختیار صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے، لیکن اگر کوئی آدمی صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو خالق مان لیتا ہے تو اللہ رب العالمین کو رب ماننے کے لیے کافی نہیں ہے، بلکہ ضروری ہے کہ یہ بھی مانے کہ پیدا کرنے کے بعد تنہا اکیلا اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام چیزوں کا مالک ہے، یعنی کسی کے اندر اتنی قوت نہیں ہے کہ اللہ کی پیدا کی ہوئی چیزوں کو اللہ رب العالمین سے چھین سکے۔ اللہ رب العالمین اپنے تمام چیزوں کے مالک ہونے کو بیان کرتے ہوئے فرماتا ہے قل اللہم مالک الملک، کہہ دیجئے کہ تمام تر بادشاہت کی بادشاہی، ہر چیز کی ملکیت اکیلے اللہ رب العالمین کو ہے۔ اور سورۃ الفاتحہ میں رب العالمین نے فرمایا الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا رب ہے، رحمان اور رحیم ہے، اور روز جزا کا مالک ہے۔ تو معزز ناظرین، اللہ تبارک و تعالی پیدا کرنے کے بعد تمام چیزوں کا مالک ہوا۔ دنیا کے اندر اللہ رب العالمین نے کسی کو اگر کسی چیز کا مالک بنایا ہے تو یہ وقتی ہے، یہی وجہ ہے کہ آدمی کے مرنے کے بعد آدمی ان چیزوں کا مالک نہیں ہوتا۔ اگر کسی نے کسی آدمی سے کوئی چیز چھین لی تو چھن جانے کے بعد وہ اس چیز کا مالک نہیں ہوتا۔ حقیقی ملکیت صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہے، اللہ تبارک و تعالی جو رب ہے، خالق بھی ہے اور مالک بھی ہے۔ رب کی تیسری عظیم صفت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی تنہا اکیلا دنیا کے پورے نظام کو چلا رہا ہے، اسے تدبیر کہتے ہیں۔ اللہ رب العالمین اس کے بارے میں فرماتا ہے یدبر الامر من السماء، آسمان سے تمام چیزوں کے نظام کو اللہ تبارک و تعالی چلا رہا ہے۔ دوسرے مقام پر اللہ نے فرمایا الا لہ الخلق والامر، اچھی طریقے سے اس بات کو سن لو کہ تمام چیزوں کے پیدا کرنے کا اختیار اور ہر چیز کے نظام چلانے کا اختیار تنہا اکیلے اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تنہا مدبر ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے تمام افعال اللہ تبارک و تعالیٰ کی تدبیر میں داخل ہوتے ہیں۔ مثلا ہر چیز کو روزی دینا، نفع و نقصان عطا کرنا، مارنا، جلانا، یہ سارے کے سارے کام اللہ کی شان کے لائق ہیں اور اکیلا اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کر سکتا ہے۔ رازق اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، اس سلسلے میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین، اللہ تبارک و تعالیٰ تنہا اکیلا وہی رازق ہے اور بڑی قوت والا اور زبردست ہے۔ اسی طریقے سے نفع اور نقصان صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہی دے سکتا ہے، کیونکہ یہ اللہ کی تدبیر میں سے ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چیز حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سمجھاتے ہوئے فرمایا تھا کہ اے ابن عباس، اگر ساری دنیا کے لوگ مل کر تمہیں نفع پہنچانا چاہیں لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں وہ نفع نہ دینا چاہے تو ساری دنیا والے مل کر تمہیں وہ نفع نہیں پہنچا سکتے۔ اگر ساری دنیا والے مل کر تمہیں نقصان پہنچانا چاہے لیکن اللہ تبارک و تعالی اگر وہ نقصان تمہارے مقدر میں نہیں لکھا ہے،
وہ نقصان اللہ تعالیٰ تمہیں نہیں دینا چاہتا ہے تو ساری دنیا والے مل کر تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ اسی طریقے سے موت اور زندگی اللہ کے ہاتھ میں ہے، کیونکہ اللہ اکیلا مدبر ہے۔ ابراہیم علیہ السلام سے جب نمرود نے اللہ کے بارے میں پوچھا تھا تو ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا تھا، ربی الذی یحیی و یمیت، میرا رب وہ ہے جو موت اور زندگی عطا کرتا ہے۔ معزز ناظرین، اللہ تبارک و تعالیٰ کو رب ماننے کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کو خالق مانا جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو مالک مانا جائے، اور یہ مانا جائے کہ مدبر تنہا اکیلا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے۔ اللہ رب العالمین کی ربوبیت کو مسلمان تو مسلمان، مکہ کے مشرکین بھی مانا کرتے تھے۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ، ان میں سے اکثر لوگ جو کہ ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں شرک میں گرفتار ہیں۔ یہ آیت کریمہ مکہ کے ان مشرکین کے بارے میں نازل ہوئی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو رب تو مانتے تھے لیکن اللہ کی عبادت میں اللہ کے سوا کسی اور کو شریک کیا کرتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آیت کریمہ کے بارے میں فرماتے ہیں، من ایمانہم اذا قیل لہم من خلق الارض ومن خلق الجبال قالوا اللہ وهم مشرکون۔ مکہ کے مشرکین اپنے مشرک ہونے کے باوجود جب ان سے یہ پوچھا جاتا کہ آسمان اور زمین کو کس نے پیدا کیا، پہاڑوں کو کس نے پیدا کیا، تو وہ جواب میں کہا کرتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالی نے پیدا کیا ہے۔ حضرت اکرمہ بن ابی جہل رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، تسألهم من خلقهم ومن خلق السماوات والأرض فيقولون الله، اگر آپ ان سے پوچھتے کہ آسمانوں اور زمینوں کو کس نے پیدا کیا، بلکہ بذات خود ان کو کس نے پیدا کیا، تو وہ جواب میں کہا کرتے تھے کہ اللہ نے پیدا کیا۔ فذلك ایمانهم بالله، یہی ان کا اللہ پر ایمان رکھنا ہے جس کا اللہ نے اس آیت میں ذکر فرمایا ہے۔ وهم يعبدون غيره، اور وہ اس ایمان کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں کسی اور کو شریک کیا کرتے تھے۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا، وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ، ان میں سے اکثر لوگ جو ایمان رکھتے ہیں یعنی اللہ کی ربوبیت پر، وَهُمْ مُشْرِكُونَ، وہ مشرک ہیں یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں۔ امام مجاہد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، مکہ کے مشرکین کا ایمان یہ تھا کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنا خالق، اپنا رازق، موت اور زندگی کا مالک مانتے تھے، لیکن عبادت میں اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی اور کو شریک کیا کرتے تھے۔ قرآن کریم میں اس حقیقت کو اور بھی زیادہ واضح انداز میں اس طریقے سے بیان کیا گیا، وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَهُمْ لَيَقُولُنَّ اللَّهِ، اگر آپ ان مکہ کے مشرکین سے پوچھیں گے کہ ان کو کس نے پیدا کیا، تو جواب میں کہیں گے کہ اللہ نے پیدا کیا۔ قل فانا یؤفکون، پھر کہہ دیجئے کہ یہ کدھر جو ہے بھٹکے ہوئے جا رہے ہیں۔ قل لمن الارض ومن فیہا ان کنتم تعلمون، اگر آپ ان سے پوچھیں گے کہ زمین اور زمین میں جو کچھ ہے وہ سب کس کا ہے، اگر جانتے ہو تو بتلاؤ، سیقولون للہ، تو کہیں گے کہ یہ سب کا سب اللہ رب العالمین کا ہے۔ قل افلا تذکرون، تو کہہ دیجئے کہ تم لوگ ذکر کیوں نہیں پکڑتے۔ قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظیم، اگر آپ ان سے پوچھیں گے کہ ساتوں آسمان اور عرش عظیم کا رب کون ہے، سیقولون للہ قل افلا تتقون، تو کہیں گے کہ یہ سب اللہ کے لیے ہیں، تو آپ کہہ دیجئے کہ تم لوگ ڈرتے کیوں نہیں ہو۔ قل من بیدہ ملکوت کل شیء وہو یجیر ولا یجار علیہ، اگر آپ ان سے پوچھیں گے کہ وہ کون ہے جس کے ہاتھ میں آسمانوں اور زمینوں کا کنٹرول ہے، وہی کسی کو پناہ دے سکتا ہے جب وہ سزا دینا چاہے، تو اس کے خلاف کوئی پناہ نہیں دے سکتا، سَيَقُولُونَ لِلَّهِ قُلْ فَأَنَّا تُسْحَرُونَ، تو اس کے جواب میں بھی کہیں گے کہ یہ سب اللہ ہی کر سکتا ہے، تو آپ کہہ دیجئے کہ کیا تم پر جادو کیا گیا ہے کہ پھر اس کے بعد ان باتوں کو مانتے نہیں ہو۔ آگے دوسرے جگہ پر اللہ رب العالمین نے فرمایا، وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ اللَّهِ قُلْ فَأَنَّا يُؤْفَكُونَ، اگر آپ ان سے پوچھیں گے آسمانوں کو کس نے بنایا، زمینوں کو کس نے بنایا،
سورج اور چاند کو مسخر کس نے کیا؟ تو کہیں گے کہ یہ سب اللہ نے کیا۔ تو آپ کہہ دیجئے پھر جھوٹی باتیں کیوں کرتے ہو؟ اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے مکہ کے مشرکین کا یہ عقیدہ بیان کیا کہ وہ مانتے تھے کہ آسمان اور زمین، سورج اور چاند کا کنٹرول اللہ کے اختیار میں ہے۔ وہ نہیں کہتے تھے کہ کوئی اپنی قوت اور طاقت کے زور سے سورج کو نیچے لا سکتا ہے، جس طریقے سے وہ یہ مانتے تھے کہ اگر سورج پر کسی کا کنٹرول ہے تو وہ صرف اللہ تبارک و تعالی کا کنٹرول ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے مشرکین کے عقیدے کو بیان کرتے ہوئے دوسری آیت میں فرمایا وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَن نَزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، اگر آپ ان مشرکین سے پوچھیں گے کہ وہ کون ہے جو آسمان سے پانی برساتا ہے، فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا، مردہ زمین پر بارش برسا کر اسے زندہ کرتا ہے، لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، تو اس کے جواب میں بھی کہیں گے کہ یہ سب اللہ کرتا ہے، قُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ، تو آپ کہہ دیجئے تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں لیکن بہت سارے لوگ ان باتوں کو سمجھتے نہیں ہیں۔ تو معزز ناظرین، ان تمام آیات سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ مکہ کے مشرکین اللہ کو اپنا رب مانتے تھے، خالق مانتے تھے، آسمان و زمین کا خالق مانتے تھے، عرش عظیم کا رب مانتے تھے۔ یہ تسلیم کرتے تھے کہ بارش برسانا، زمین سے اگانا، یہ سب کچھ اللہ رب العالمین کے لیے ہے، لیکن ان تمام باتوں کا ماننا ان کے لیے فائدہ مند نہیں ہوا، کیونکہ انہوں نے اللہ کی ربوبیت کو ماننے کے باوجود اللہ رب العالمین کی عبادت میں شرک کیا، کیونکہ وہ اللہ کی عبادت میں کسی اور کو شریک کیا کرتے تھے۔ اللہ رب العالمین کی عبادت میں جب وہ اپنے معبودوں کو شریک کرتے تھے تو وہ ہرگز ہرگز یہ نہیں سمجھتے تھے کہ ان کے باطل معبود اللہ رب العالمین کے قائم مقام یا اللہ رب العالمین کے برابر ہیں، بلکہ اللہ کی عبادت میں جب غیروں کو شریک کرتے تھے تو یہ سمجھ کر کرتے تھے کہ ان کے معبودان باطلہ اللہ رب العالمین کے پاس ان کی سفارش کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس بات کی جانب اشارہ کرتے ہوئے فرمایا والذین اتخذوا من دونه اولیاء ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا، جو لوگ اللہ کے سوا دوسروں کی عبادت کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم ان کی عبادت محض اس لیے کرتے ہیں کہ ہم کو اللہ رب العالمین سے قریب کر دیں گے۔ ان کے اس عقیدے کی وضاحت اور بھی زیادہ اس حدیث سے ہوتی ہے جس میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مکہ کے مشرکین جب خانہ کعبہ کے اطراف طواف کرتے تھے تو اپنے تلبیے میں کہا کرتے تھے لبیک لا شریک لک، اے اللہ ہم حاضر ہیں، تیرا کوئی شریک نہیں ہے، الا شریکا ہو لک تملک وما ملک، تیرا بس ایک شریک ہے اور اس شریک کا بھی تو ہی مالک ہے، اور جو کچھ اس کے قبضے میں ہے ان تمام چیزوں کا بھی اے اللہ تو ہی مالک ہے۔ مسلم شریف میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مکہ کے مشرکین جب خانہ کعبہ کا طواف کرتے تو طواف کے دوران تلبیہ پکارتے ہوئے کہتے تھے لبیک لا شریک لک، اے اللہ ہم حاضر ہیں، تیرا کوئی شریک نہیں۔ تو پیچھے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے قد اسی پر رک جاؤ، اسی پر رک جاؤ، لیکن وہ آگے کہا کرتے تھے الا شریکا ہو لک تملک وما ملک، اے اللہ تیرا ایک شریک ہے، تو اس کا مالک ہے اور جو کچھ اس کے پاس ہے اس کا بھی مالک تو ہی ہے۔ تو معزز ناظرین، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مکہ کے مشرکین اپنے باطل معبودوں کو اللہ رب العالمین کے برابر نہیں سمجھتے تھے، بلکہ یہ سمجھتے تھے کہ وہ اللہ رب العالمین کے بندے ہیں لیکن نیک ہیں، اپنی نیکی کی وجہ سے ہماری بات کو اللہ تک پہنچا سکتے ہیں، اور اللہ رب العالمین ان کا مالک ہے، جو کچھ ان کے پاس ہے اس کا مالک بھی اللہ تبارک و تعالی ہے۔ لیکن عبادت میں چونکہ انہوں نے ان باطل معبودوں کو شریک کیا، اللہ تبارک و تعالی نے انہیں مشرک قرار دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ جہاد کیا۔ اللہ رب العالمین کی عبادت میں کسی اور کو شریک کرنا، اسے شرک اکبر کہتے ہیں، اور اللہ پر ایمان میں ضروری ہے کہ بندہ اس بات کو تسلیم کرے کہ عبادت کے لائق اکیلا اللہ تبارک و تعالی ہے، اس میں اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے۔
اسی طریقے سے اللہ پر ایمان میں یہ بھی ضروری ہے کہ بندہ اس بات کو مانے کہ کتاب اللہ اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں اللہ کے جو نام اور جو صفتیں بیان کی گئی ہیں وہ سارے کے سارے نام، وہ ساری کی ساری صفتیں اللہ کی شان کے لائق ہیں، اور ان چیزوں کو اللہ کے لیے ثابت کرے، جس کی تفصیل انشاءاللہ ہم اگلی نشست میں بیان کریں گے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایمان سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کے مطابق عمل کرنے کی اللہ توفیق دے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔